السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. عن ابن عمر رضي الله عنه قال: لقد رأيت الناس في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يبتاعون جزافا يعني الطعام يضربون أن يبيعه أن يبيعوه في مكانهم. رواه البخاري إلى آخره. معزز حاضرين، سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو یہ خوشخبری دے دوں، ہمارے خان صاحب نے ابھی یہ کہا کہ آج جتنے بھی احباب درس میں حاضر ہیں یہ کتاب سب کو ہدیے میں آج کتاب دیں گے. بہت بہترین کتاب ہے، بندگی، علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ علیہ کی کتاب ہے، یہ عربی میں کتاب ہے جس کا ترجمہ جو ہے دارالسلفیہ ممبئی میں کیا گیا ہے، اور شیخ ابو عدنان جو کہ دمام سعودی عرب میں رہتے ہیں انہوں نے اس کا مراجعہ کیا ہے. جتنے بھی احباب مشارک رہیں گے آج ان کو انشاءاللہ ان کی طرف سے یہ ہدیہ دیا جائے گا، اللہ ان کے مال میں برکت عطا فرمائے. تو حاضرین، جیسا کہ ہمارا سلسلہ چل رہا ہے، پچھلے ہفتے کچھ ضرورت کوئی شیخ آنے والے تھے تو میرے کیف اس وجہ سے درس نہیں تھا. ابھی ہمارا سلسلہ جو دوسرا سٹیپ شروع ہوا وہ تجارت کے آداب کے تعلق سے شروع ہوا ہے، یعنی ایک تاجر، ایک بزنس مین کون سے آداب اپنی تجارت میں اپنانا چاہیے. اس میں میں نے کل کتنے آداب ذکر کیے تھے، کون سے آداب ذکر کیے، یہ اس کے علاوہ رہے گا انعام. جی بتائیں گے کون ادب آداب ذکر کیا تھے ہم نے، تقریباً تین آداب ذکر کیے، بتائیں. یعنی صبح صبح اپنی تجارت کرنا چاہیے، ایک یہ تھا، بہت اچھے. اور رحم دلی، بہت اچھے. ایک اور پہلا ادب ذکر کیا تھا، کوئی اور بول رہے تھے، بالکل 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 لے لیں، آپ بھی لے لیں، اللہ جزائے خیر دے، پہنچا دیں بھائی صاحب کو، اللہ آپ کے علم برکت عطا فرمائے، اللہ برکت دے. تو تین ادب ذکر کیا. سب سے پہلے نیت ذکر کیا تھا کہ ایک تاجر کو چاہیے کہ اس کی نیت اچھی ہو زیارت کرنے سے پہلے، اس میں کئی باتیں بتائی گئی تھی. دوسری چیز یہ بتایا تھا کہ صبح سویرے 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 اپنی تجارت شروع کرنا چاہیے، کیونکہ اس میں برکتیں ہی برکتیں ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے برکت کی دعا کی تھی اس شخص کے لیے جو صبح صبح نکلتا ہے تجارت کرنے کے لیے. اور تیسری چیز یہ ذکر کی گئی تھی کہ کسٹمر جو آ رہا ہے، مشتری، خریدار جو آ رہا ہے، یا ہم خریدار ہیں خریدنے کے لیے جا رہے ہیں، تو ان کے ساتھ اچھا سلوک، رحم دلی، مسکراہٹ کے ساتھ، ان کے ساتھ اچھے رویے سے پیش آنا چاہیے. یہ تین چیزیں ذکر کی گئی تھی. اور آج جو ہے چار ادب مجھے ذکر کرنا ہے آپ کے سامنے، مختصر مختصر چار آداب ذکر کرنا ہے، اور بڑے اہم آداب ہیں. اس میں سب سے پہلی چیز آج کے اس میں، یعنی چوتھا ادب، بعض علماء اکرام فقہا نے اس کو اصول میں ذکر کیا ہے، اس کو، اس ادب کو اصول میں ذکر کیا ہے، اور بہت ہی گہرا ادب ہے یہ. یہ ہے کہ اگر ایک تاجر کوئی چیز مارکیٹ سے خریدے، بغیر ناپ تول کے خریدی گئی چیز، بغیر ناپ تول کے خریدی گئی، کئی چیزیں ہوتی ہیں، ٹوکری میں خرید لیے ایک ساتھ، لوری خرید لیے، تو اس تاجر کو چاہیے کہ مال اپنی جگہ میں آنے سے پہلے اس کو ناپے تولے بغیر نہیں بیچنا چاہیے. کیا سمجھے؟ ایک تاجر مارکیٹ میں ہول سیل پرائز میں خریدا کوئی چیز، چاہے وہ لوری کی شکل میں ہو،
ریڑھ کی شکل میں ہو، ٹوکریوں کی شکل میں ہو، کچھ بھی، بغیر ناپ تول کے خریدا. اور اس تاجر کو چاہیے کہ چیز اپنے قبضے میں آنے سے پہلے، جگہ میں آنے سے پہلے، اور اس کا حساب کتاب کیے بغیر، یعنی اب اس کو حصے اگر بنانا ہو، ہوتا ہے مارکیٹ میں ویجیٹیبل خریدتے ہیں بڑی کوانٹیٹی کے ساتھ، پھر اس کو حصے بناتے ہیں، بنانے کے بعد اس کا ایک معیار منافع طے ہوتا ہے، اتنا منافع مجھے ملے گا اگر یہ پورے حصے میں اگر بیچ دوں گا تو مجھے اتنا منافع اس میں ملے گا. تو یہ چیز ہونے سے پہلے اس چیز کو نہ بیچیں. یہ چیز ہونے سے پہلے اس چیز کو، مثال کے طور پر آپ نے حصہ کیے بغیر کہہ دیا کہ ابھی میرے پاس آج شام میں مال آنے والا ہے، ایک حصہ 100 روپیہ میں. اب اس حصے کی مقدار نہیں معلوم ہے، اس حصے کی مقدار نہیں معلوم ہے، کون سا حصہ؟ ابھی آپ کے پاس چیز آئی ہی نہیں، کون سا حصہ؟ تو امام بخاری رحمہ اللہ علیہ اس نے ایک باب قائم کیا ہے کتاب البیوع میں. امام بخاری رحمہ اللہ علیہ اپنی کتاب بخاری شریف میں ایک باب قائم کیا ہے، باب من رعا اذا اشترا جزافا فلا یبیعہ حتى یعویہ الى رحلہ والادب فی ذلک. امام بخاری رحمہ اللہ باب ایسے باندھے ہیں، باب اس شخص کے تعلق سے کہ جو شخص کوئی چیز خریدتا ہے بغیر ناپے تولے، پھر اس کو نہ بیچیں جب تک کہ وہ آپ کے پاس آ جائیں اور آپ اس کو ناپ تول لیں اور آپ کے قبضے میں آ جائیں. کئی چیزیں آ گئی تھیں اس میں، کئی چیزیں آ گئی. پہلی چیز ناپ تول کے دینا چاہیے، اور اس میں کئی خامیاں ہو سکتی ہیں، کئی خامیاں ہو سکتی ہیں. جیسے بنا ناپ تولے آپ نے ایک مقدار کے 5 حصے آپ کو دے دیے جائیں گے، تو اب حصہ چھوٹا ہے بڑا ہے معلوم ہے نہیں معلوم ہے کہ نہیں، ایک چیز ہو گئی. دوسری چیز اس میں خامی یہ آ جائے گی کہ چیز آپ قبضے سے پہلے بیچ رہے ہیں، کہ آپ اپنے قبضے سے پہلے آپ چیز بیچ رہے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، لا تبع ما لیس عندک، اس چیز کو اس وقت تک نہیں بیچنا جب تک تمہارے قبضے میں مکمل نہ آ جائے. تو یہ بھی ایک خامی ہو جائے گی، اس میں یہ بھی ایک خامی ہو جائے گی. تو اس وجہ سے باقاعدہ طور پر امام بخاری یہ باب ذکر کیے ہیں، اور اس میں ایک حدیث ذکر کیے ہیں. حدیث یہ ہے کہ حضرت عمر ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں، كان الناس في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يبتاعون جزافا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لوگ چیز کو شفٹ ہونے سے پہلے، ماپ تول کرنے سے پہلے ہی بیچتے تھے. یضربون ان یبیعوه فی مکانہم. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی ان لوگوں پر تنبیہ کی جاتی تھی، آگاہ کیا جاتا تھا، وارننگ کی جاتی تھی ان لوگوں کو جو ایسا کرتے ہیں، کہ اس چیز کو نہ بیچیں جب تک کہ وہ چیز آپ کے پاس نہ آ جائے. تو کئی علماء جو ہے اس کو اصول التجارہ میں ذکر کیے، اصول ذکر کیے ہیں، مگر یہ ادب امام بخاری رحمہ اللہ علیہ اس میں باقاعدہ طور پر والادب فی ذلک یہ کر کے یہ ثابت کیے ہیں کہ یہ اصول نہیں بلکہ جو ہے ادب میں سے ہے، یہ اصول نہیں بلکہ ادب میں سے ہے. کیونکہ انسان چاہے تو بیچ سکتا ہے، مگر شریعت کیا دیکھتی ہے کہ کسی کو گھاٹا بیجا، کسی کو بیجا فائدہ. جی ایسا ہو سکتا ہے کہ گھاٹا بھی ہو سکتا ہے، ایسا بھی ہو سکتا ہے بیجا فائدہ بھی ہو سکتا ہے، جو کہ اس کے پاس ایک مقدار ہے فائدے کی کہ 100 روپیہ مجھے کمانا ہے اس حصے سے، مگر اس کو 200 روپیہ مل رہا ہے تو بیجا فائدہ. یہ بھی شریعت جو ہے ایسا بیکار کا گھاٹا اور بیکار بیجا فائدے سے شریعت روکتی ہے. تو لہٰذا اس حدیث سے ایک اور چیز معلوم ہے، اس حدیث سے ایک اور چیز معلوم ہوئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس چیز پر تنبیہ کی جاتی، وارننگ کی جاتی. کیا معلوم ہوا؟ اگر حاکم وقت اسلامی حکومت ہے، اگر یہ خامی دیکھتا ہے تاجروں میں، بزنس مینوں میں، تو یہ بھی جو ہے روک سکتا ہے، ایسی چیزوں کو حاکم بھی خود سے روک سکتا ہے. اب اسی نے ایک اور چیز، اسی کے ذمن میں ایک اور حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا يبتاع الغنائم حتى يقسم، حتى تقسم. فرمایا اللہ کا کہ غنیمت کا مال کوئی بھی نہ بیچے یہاں تک کہ وہ تقسیم ہو جائے.
غنیمت کو سمجھتے ہیں؟ سمجھتے ہیں؟ جنگوں میں جاتے ہیں، جنگوں میں جانے کے بعد جو مال ملتا ہے، مال فائے، مال غنیمت، اس مال کو اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے کہ خمس کس کے لیے ہے، مسلمانوں کے لیے کتنا ہے، جنگ میں جو لوگ شریک ہوئے ان کے لیے کتنا ہے، پھر اس میں جو گھوڑ سوارے پر گئے ان کے لیے زیادہ ہے، جو چل کر گئے ان کے لیے کم ہے، جو سوار ہو کر کے گئے ان کے لیے زیادہ ہے، جو چل کر کے گئے ان کے لیے کم ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کے گھوڑے استعمال ہوئے نا، ان کی ایک چیز استعمال ہوئی ہے، اس لیے ان کو مقدار میں ان کو زیادہ ملے گا. تو بہرحال جو مال آتا تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب کس کو کیا متعین ہے، آپ کو کون سا مال ملے گا؟ جی کسی مال میں لونڈیاں آ گئی، کسی مال میں کپڑے بھی آ گئے، کس کو کیا معلوم ہے؟ تو ایسی صورت میں تقسیم ہونے سے پہلے کوئی بھی مال غنیمت کا مال بیچ نہیں سکتا. بات سمجھ میں آئی؟ ابھی مال غنیمت کا تو ماحول نہیں ہے، مگر اسی سے استدلال کرتے ہوئے کئی چیزیں آ جاتی ہیں. پہلی چیز یہ کہ اگر کسی کو انعام مل رہا ہے، کسی کو انعام مل رہا ہے، کیا انعام ملنے والا ہے معلوم نہیں، یہ کسی کو گفٹ ملنے والا ہے، ہدیہ ملنے والا ہے، کیا ہدیہ مل رہا ہے، کیا گفٹ مل رہا ہے، یہ بھی پتا نہیں. تو ایسی چیز جو ملنے سے پہلے ہی اس کی تجارت کرنا اور اس کا بھاؤ تاؤ کرنا یہ جائز نہیں ہے، اس حدیث سے استدلال کرتے ہوئے. تو یہ ہو گیا پہلا ادب، یعنی چوتھا ادب آج کے درس کا پہلا ادب. دوسری چیز، ایک بھائی دوسرے بھائی کے سودے پر سودا نہ کرے. ایک بھائی دوسرے بھائی کے سودے پر سودا نہ کرے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حدیث شریف ہے، المسلم المؤمن اخو المؤمن لا يحل للمؤمن ان يبتاع على بيع اخيه ان يبتاع على بيع اخيه. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مومن دوسرے مومن کا بھائی ہے، تو ایک مومن کے لیے حلال نہیں ہے، جائز نہیں ہے کہ ایک بھائی کے سودے پر سودا کرے. ایک بھائی کے سودے پر سودا کرے یہ جائز نہیں ہے. کیا ہے مطلب؟ جس طریقے سے اس حدیث کا خلاصہ یہ ہے، حافظ ابن حجر رحمہ اللہ علیہ ذکر کرتے ہیں، اور بلکہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ علیہ نے اس کو حرام قرار دیا ہے، حرام قرار دیا ہے کہ ایک بھائی کے سودے پر سودا نہیں کرنا چاہیے. کیا طریقہ ذکر کیا، اس کی کیفیت کیا بیان کی ہے؟ کہ ایک آدمی کوئی چیز خریدتا ہے، اب اس کو چیک کرنے کے لیے یہ چیز دے دی جاتی ہے، دیکھو آپ چیک کرو. مثال کے طور پر سیکنڈ ہینڈ گاڑی خریدتا ہے، لے بھائی تین دن استعمال کر، کیا خامی ہے، تجھ کو کیسے اندازہ لگتا ہے، میری قیمت یہ ہے 50,000 روپیہ ہے، تو دیکھ تین دن، اگر تجھے کمفرٹ جمتی ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں جمتی ہے تو واپس کر دینا. اب تین دن اس کے پاس گاڑی ہے، ٹو ویلر ہے. اب تیسرا شخص دیکھا، اب اس کا دل بہلایا، جا کے یہ گاڑی صحیح نہیں ہے، میرے پاس سے خرید لے اور کم میں دوں گا، 50,000 میں وہ دے رہا ہے تو جو میں 48,000 میں دوں گا. سودے پر سودا یہ جائز نہیں ہے. جس طریقے سے بیچنے میں سودے میں سودا نہیں ہے، ویسے خریدنے میں بھی سودے میں سودا بالکل نہیں کر سکتے. اور حافظ ابن حجر فتح الباری کی شرح نے حرام قرار دیا ہے، حرام قرار دیا ہے. اور اس میں ایک اور چیز معلوم ہوئی، حدیث میں چیز یہ معلوم ہوئی، کوئی بتا سکتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا المؤمن اخو المؤمن، مومن مومن کا بھائی ہے، کوئی مومن ایک سودے پر سودا نہ کرے دوسرے بھائی کے، تو کیا معلوم ہوا حدیث سے؟ کچھ ایک فائدہ بتا سکتے ہیں؟ میں ایک بہت باریک چیز پوچھ رہا ہوں، اس میں تھوڑی غور کرنے کی ہے، غور طلب ہے، کوئی غور کر کے بتا سکتے ہیں؟ جی ہاں وہ تو ہے، صحیح بات ہے. ترجمہ پھر دوبارہ سنیں، آپ کو سوال جواب ملنے میں آسانی ہو جائے گی. المؤمن اخو المؤمن، مومن مومن کا بھائی ہے، ایک مومن کے لیے حلال نہیں ہے کہ دوسرے مومن کے سودے پر سودا کرے. وہ تو ہے، اس میں ایک فقہی مسئلہ نکلتا ہے. کیا نکلتا ہے؟ جی بہت اچھے، بہت اچھے، اللہ آپ کے علم میں اضافہ فرمائے، اللہ آپ کے علم میں اضافہ فرمائے. یہ جواب چاہیے تھا مجھے، یہ جواب چاہیے تھا.
یہاں پر حدیث میں مؤمن کہا, ایک مومن دوسرے مومن کے لیے حلال نہیں ہے ایسا سودا کرنا. اگر غیر مسلم ہے تو حدیث میں روکا تو نہیں گیا ہے, سمجھ رہے ہیں؟ یہ فقہی مسئلہ ہے. حدیث میں کیا کہا؟ مومن مومن کے سودے پر سودا نہ کرے. اگر غیر مومن ہے, کافر ہے, تو اس کے مال سودے پر سودا کر سکتے ہیں, جائز ہے, بشرطے کہ حالات کے حساب سے دیکھ کر کے. کرنا تو بہرحال جائز ہے, کافر سودا کیا ہے تو اس کے سودے پر سودا کر سکتے ہیں. مسلمانوں میں, مومنوں میں یہ سودے پر سودا کرنا یہ جائز نہیں. اور محدثین اس کو باقاعدہ طور پر فقہی مسئلہ نکالے ہیں, سے کہا ہے کہ مومن ہو, اگر مومن کے علاوہ کوئی اور شخص ہو تو اس کے سودا, اس کے سودا کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. اور اسی سے ایک اور چیز معلوم ہوئی, دیکھو یہ آداب میں آ رہی ہے بات, اس لیے ذکر کر رہا ہوں میں. اکثر مارکیٹوں میں جائیں, مارکیٹوں میں جائیں, بازو بازو دکانیں ہوتی ہیں, بازو بازو دکانیں ہوتی ہیں, تین چار ایک ہی جیسی دکانیں, کپڑوں کی دکانیں لگی ہیں, چپلوں کی دکانیں لگی ہیں, ہوٹل کھانے کی ہوٹل لگی ہوئی ہیں. جب ایک شخص اترتا ہے تو وہ کھینچتا ہے, ادھر جانے لگتا ہے, پھر وہ بلاتا ہے, ادھر آ جائے, ادھر آ جائے, ادھر آ جائے. یہ غلط ہے, یہ خامخا حسد پیدا کرتا ہے. ایک مسلمان بھائی کے لیے جو ہے حسد پیدا کرتا ہے یہ چیز, یہ اس میں دوریاں آتی ہیں, اس میں ایک دوسرے سے نفرت پیدا ہوتی ہے. یہاں پر یہ تاجر کو نہیں اپنانا چاہیے. جا رہا ہے اس کو, وہاں پر جو شخص آیا ہے اس کو مکمل اختیار ہو, جو چاہے چیز چوائس کر کے وہ جائیں. ایسا نہیں کہ ادھر آ جائیں, ادھر آ جائیں, ادھر ہمارے پاس آ جائیں, وہاں کا چھوڑے, وہاں کا لوکل ہے, وہاں کا ڈپلیکیٹ ہے, یہ اصلی ہے. یہ طریقہ نہیں ہے, یہ تاجر کے آداب میں سے نہیں ہے. اس کو اچھے اخلاق اپنانا چاہیے, اچھے آداب اپنانا چاہیے. تو یہی اس میں یہ چیز آ گئی کہ بے پر بے, سودے پر سودا. ایک جگہ جا رہا ہے, دوسرا کھینچ رہا, نہیں ادھر آ جاؤ, وہ صحیح نہیں ہے, جگہ غلط بات ہے, تو اس چیز کا لحاظ رکھیں. تیسرا آدم, کسی کو مجبور کر کے نہیں بیچنا چاہیے. وقت لے سکتا ہوں نا اور 10 منٹ انشاءاللہ. کسی کو مجبور کر کے نہیں بیچنا چاہیے. ایک خریدار آیا, اس کو اتنا مجبور کیا جا رہا ہے, اتنا مجبور کیا جا رہا ہے, گھس گیا, کسی بھی طریقے سے لینا ہے اس کو. اب وہ خود اختیار نہیں کر سکتا, شک میں ہے لوں یا نہ لوں, اور ایسی باتیں کی جاتی ہیں حتیٰ کہ وہ لے لے آخر کار تنگ ہو کر کے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, رفع عن امتی الخطا والنسیان وما استکرہوا علیہ. اللہ تعالی اٹھا لیا ہے, اٹھا لیا یعنی معاف کر دیا ہے غلطی کو, بھول چک کر جو غلطی کی جاتی ہے اس کو اٹھا لیا ہے. اسی طریقے سے بھولنے کو اللہ تعالیٰ اٹھا لیا ہے, گناہ نہیں ہوگا. اگر کوئی شخص بھول کر کے عشاء کی نماز نہیں پڑھتا ہے, بھول کر کے, جب یاد آ جائے وہ تب پڑھے. اب گرچہ وہ جماعت کے ساتھ نہیں پڑھ رہا ہے, بعد میں یاد آیا 10 بجے پھر پڑھ رہا ہے, تو وہ گنہگار نہیں ہے, اٹھا لیا گیا ہے, اس کا گناہ معاف ہے. یہ جو بھول آئے وہ معاف ہے. کیوں؟ نسیان یہ انسان سے ہے, فطرت میں سے ہے, بھول کر کے اگر کرتا ہے. اور اسی طریقے سے وَمَسْ تُقْرِهُ عَلَيْهِ, جس کو زبردستی کی گئی ہو. تو کسی مجبور شخص کو آیا ہے, ایسی ٹوپی پہنائی جاتی ہے اور ایسے باتیں کی جاتے ہیں, اتنا باتیں کیا جاتے ہیں کہ مجبور ہو جاتا ہے وہ شخص, سمجھ میں نہیں آتا ہے اس کو لینا ہے یا نہیں لینا ہے. آخرکار وہ تنگ ہو کر کے لے کر ہی جانا پڑے گا اس کو. تو یہ بھی تجارت, یہ بھی ادب ایک تاجر کو اپنانا چاہیے کہ مجبوری کا موقع نہ دے. کیوں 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 بولو؟ کیونکہ انشاءاللہ تجارت کے شروط بھی ذکر کر رہے ہیں. مجھے تجارت کے شرطوں میں سے پہلی شرط یہ ہے کہ دونوں راضی ہو, دونوں راضی ہو, رضامندی ہو, اس کو بھی راضی ہو, اس کو بھی راضی ہو. یہ راضی ہی نہیں ہے, اس کو مجبور کیا جا رہا ہے, ایسی ایسی باتیں کی جا رہی ہیں, ایسی ایسی باتیں کی جا رہی ہیں, اور اس کو دکان میں سب سے بڑا چالاک شخص مانا جاتا ہے. تجارت کے میدان میں جو باتیں کر کے, ڈوبا ڈوبا کر کے, جی کسی کو مجبور کر کے, یعنی اتنا تنگ ہو جائے, اتنا تنگ ہو جائے, آخرکار لے لے وہ چیز, اس کو بہت عقل مند, بہت چالاک شخص مانا جاتا ہے. گرچہ شریعت کی نظر میں دھوکے باز شخص ہے, شریعت کی نظر میں کوئی مقام نہیں ہے. تو کسی کو مجبور کر کے چیز بیچنا یہ بھی قطعاً جائز نہیں ہے. چوتھی چیز اور آخری چیز, ضرورت مند آدمی سے, ضرورت مند آدمی ہے اس کی ضرورت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس سے کوئی چیز نہ خریدے. کیا سمجھے؟
اس سلسلے میں ایک حدیث آئی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يبتاع على المضطر, مگر یہ حدیث ضعیف ہے سرے سے, یعنی مجبور شخص پر بیچا نہیں جائے گا اور اس سے خریدا نہیں جائے گا, خریدا نہیں جائے گا مجبور شخص سے. تو یہ حدیث ضعیف ہے, مگر یہ حدیث, یہ معاملہ, یہ مسئلہ صحیح ہے. اس ناحیے سے صحابہ کے اعمال, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی تاجر تھے, صحابہ بھی تاجر تھے, کبھی بھی انہوں نے مجبور شخص سے, اگر مجبور شخص ہے تو اس کا فائدہ نہیں اٹھایا. کیسے؟ مثال کیا ہے, کوئی ضرورت مند شخص ہے, قرض دار ہے, مثال کے طور 20 لاکھ قرضہ ہے اس کے سر پر, اب اس کو 20 لاکھ روپے ادا کرنا ہے, کل تک کا وقت ہے اس کے لیے, اگر نہیں دیں گا تو کچھ بھی معاملہ ہوگا اس کے ساتھ. اب اس کا گھر ہے 25 لاکھ کا, اس کو فوری بیچنا ہے, آج کے رات ہی بیچنا ہے. اب 25 لاکھ کا گھر اس کو جلدی بیچنے کے لیے کیا کرے گا, 15 لاکھ میں بیچ دے گا, 15 لاکھ میں بیچنے کے لیے تیار ہے. تو ایسے فرد کے پاس اس کی مجبوری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم 15 لاکھ میں نہیں خریدنا ہے, 15 لاکھ میں نہیں خریدنا ہے. اسی طریقے سے پیرنٹس, والدین بیمار ہیں, ہسپتال میں ہیں, والدہ یا والد, 5 لاکھ روپیہ دینا ہے, کچھ نہیں ہے اس کے پاس, کچھ چیزیں تھی, زمین تھی, بیچنا چاہ رہا ہے, زمین کی قیمت ہے 7 لاکھ روپیہ, مجبور میں 5 لاکھ روپیہ میں دینے کے لیے تیار ہے, تو اس کی مجبوری کا فائدہ اٹھا کر کے نہ خریدیں, جو اس کی اصل قیمت ہے وہ قیمت دے. میں واقعہ سناتا ہوں, صحابیوں کا خود واقعہ ہے, چھوٹا سا واقعہ ہے, بڑا نہیں ہے. ایک صحابی رسول دوسرے کے پاس آئے, کہا کہ یہ گھوڑا 5 درہم میں ہے, یہ گھوڑا 5 درہم, صحیح مسلم کی شرح نیل الاوتار میں یہ واقعہ ہے, کہا کہ ایک گھوڑا 5 درہم میں ہے. تو دوسرے خریدار آئے, چیک کیا اس گھوڑے کو, کہا کہ یہ تو 5 درہم کا نہیں ہے, اس کی تو 800-500 درہم کا نہیں ہے, بلکہ یہ 800 درہم کا ہے, آپ کیسے 500 درہم میں بیچ رہے ہیں؟ کہا کہ مجبوری بتائی کہ مجھے میری بیٹی کو رخصت کرنا ہے, میری بیٹی کو رخصت کرنا ہے, لہذا اس لیے میں مجبوری میں یہ 500 درہم میں بیچ رہا ہوں. تو صحابی کہے, پہلی بات, بیٹی کی رخصتی کے لیے پیسہ لگانا جائز نہیں, بیٹی کی رخصتی کے لیے پیسہ لگانا یہ شریعت میں ہے ہی نہیں. کیا ہوتا ہے ہمارے پاس, دہیج, جہیز تیار کرنا ہے جی, جہیز کے لیے کئی لوگ زکات کا پیسہ بھی دے دیتے ہیں, جائز نہیں ہے میرے بھائی, اللہ کے لیے سمجھیں, یہ مصارف زکات, زکات جہاں جہاں پر خرچ کرنا ہے اس میں سے شادیوں کے لیے کئی لوگ زکات دیتے ہیں اور کئی لوگ زکات دیتے ہیں, جائز نہیں ہے. اللہ قرآن مجید اٹھائے سورۃ توبہ, اللہ تعالیٰ نے جو 8 لوگوں کی لسٹ بنائی ہے اس میں یہ چیز ذکر ہی نہیں ہے. کیوں؟ شریعت ہماری پابند بنائی نہیں ہے جہیز دینے کی, تو جہیز پر آپ زکات دے رہے ہیں, جائز نہیں ہے. کیسے جائز ہے؟ جہیز پر, جہیز کے لیے کسی کی ڈولی اٹھنے کے لیے زکات دے رہے ہیں تو جائز نہیں ہے. اس کے بالمقابل اگر لڑکا ہے, غریب ہے, استطاعت نہیں ہے, اس کو دیجیے, اگر ہو سکے تو مسکین ہے وہ شخص, فقیر ہے, تو لڑکی کی ڈولی اٹھنے کے لیے جائز نہیں ہے. صحابی نے یہ کہا, یہ تو شریعت میں ہے ہی نہیں, ہمارے پاس شریعت میں, آپ کیسے ڈولی اٹھنے کے لیے آپ اس کو 500 درہم میں بیچ رہے ہو؟ پھر کہا, دیکھیں یہ چیز شریعت میں نہیں ہے, البتہ اس کی جو اصل قیمت ہے, کیونکہ ہمیں تجارت کرنے کا حکم دیا ہے, نہ کہ کسی کی ضرورت کا فائدہ اٹھانے کا ہمیں حکم نہیں دیا گیا. صحابی رسول دیکھیں کتنے کتنے اچھا برتاؤ, بیہیویئر تجارت میں کتنا اچھا ادب, ہمیں ضرورت کا فائدہ اٹھانے کا حکم نہیں دیا گیا, بلکہ ہمیں تجارت کرنے کا, بزنس کرنے کا حکم دیا گیا ہے. تو لہٰذا اس سے معلوم ہوتا ہے, کسی مجبور شخص کی مجبوری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے کم دام میں چیز نہیں خریدنا چاہیے. ایک تاجر ہے تو سوچنا چاہیے, یہ مجبور ہے, اس کی جو اصل قیمت ہے, اصل قیمت دے کر کے اس چیز کو لے, یہ ادب کو نہیں بھولنا چاہیے. تو کل ہو گئے ہمارے 7 آداب, پچھلے 3 اور آج کے 4 آداب. انشاءاللہ اگلے درس میں 7 ادبوں کو پوچھوں گا, جو جواب دیں گے وہ انعام کے مستحق ہوں گے. اقول قولی ھذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انہ ھو الغفور الرحیم. اللہ تبارک و تعالی ہمیں شریعت کے مطابق تجارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.